السلام علیکم، مطیب گلزار وطنی ٹریکٹر ورک شاپ سے لیا سے۔ یہ 385 کولا، اس کا ہڈرال خراب ہوا تھا جس کی وجہ سے اس کا یہ ٹاپا بھی ٹوٹ گیا تھا اور اس کا جو ہانڈا وغیرہ ہانڈا بھی ٹوٹ گیا تھا۔ یہ ٹاپا یہ تو نیا ڈالیں گے، یہ جو ہانڈا ہے یہ والا مرمت کے لیے بھیج رہے ہیں فتح پور، وہاں سے ہی بنے گا۔ یہ کہاں سے ٹوٹا یہ دیکھیں، یہ ٹوٹا ہوا، یہ یہاں سے جہاں پمپ ڈاول لگتے ہیں وہ یہ یہاں تک۔ یہ اس کی ٹوٹنے کی وجہ یہ ہے کہ اس کے گیئر باکس میں سے کچرا آیا، پہلے گیئر کی جو فرسٹ گیئر ہے وہ اس کا ٹوٹا ہوا تھا، آواز دے رہا تھا، یہ چلا رہے تھے تو یہ کچرا اس کا کنٹرول والو میں گیا، جب انہوں نے لنکیں لیور اوپر اٹھایا لنکیں تو اس نے اٹھا لی لیکن ڈون نہیں کی اس نے، پھر یہ اوور ہی کرتا گیا، یہ کنٹرول نہیں کر پایا، کنٹرول نہ ہونے کی وجہ سے اوور کیا تو اس کا ٹاپا بھی ٹوٹ گیا اور اس کا یہ ہانڈا بھی ٹوٹ گیا۔ اب یہ فتح پور بھیجیں گے، یہ بھی بنوائیں گے وہاں سے، اور یہ جو گیئر باکس ہے اس کا ایک نکا یہ ٹوٹا ہوا ہے، اس کا فرنٹ بریک لگا ہوا ہے، یہ نکا ٹوٹا ہے، یہ بھی بنوائیں گے اس کا، یہ بالکل جینون ہی بنے گا، جینون چوری بنے گی اس کی۔ اور ایک ٹوپ انہوں نے نئی ڈلوائی تھی تو یہ بھی ٹوٹ گئی تھی اس کی۔ ٹوپ یہاں سے ٹوٹی ہے، جب انہوں نے ٹوپ نئی ڈلوائی تو یہ ٹوپ ہے مستری جو جس نے فٹ کی تھی وہ ٹیٹ کرنے کے دوران ہی اس نے توڑ دی، یہ ٹوٹ گئی تھی، یہ بھی ساتھ ہی بھیجیں گے، یہ بھی ویلڈنگ ہوگی، یہ لیکیج کر رہی ہے، بقائے یہ ٹھیک ہیں، ان کی چوریاں وغیرہ سب کچھ ٹھیک ہے، یہ مرمت ہوں گے۔ یہ والی جو ٹوپ ہے اس کے یہاں پہ پن ڈھیلی ہے، اس جگہ یہ جو پن ہے یہاں پہ یہ ڈھیلی ہے، اس میں بش لگوائیں گے، پکایا کچھ اس کے پارٹس دھو لیے ہیں، کچھ ابھی دھونے باقی ہیں، یہ ہائیڈرالک کے اور بیئرنگ وغیرہ کچھ ہیں یہ دھو لیے ہیں۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی تو وطنی ٹریکٹر چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اللہ حافظ۔